हेलो व्यूवर्स फ्रॉम ऑल अराउंड द वर्ल्ड। आज मैं आपको पाकिस्तान के फैक्ट्स के बारे में बताऊंगा। पाकिस्तान वो मुल्क है जिसने 14 अगस्त 1947 को आज़ादी हासिल की। चलते हैं सीधा फैक्ट की तरफ। फैक्ट नंबर 1, पाकिस्तान में वाक़या सियालकोट दुनिया का सबसे बड़ा फुटबॉल तैयार करने वाला मुल्क है। इधर पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा जिधर फुटबॉल बनते हैं वो पाकिस्तान के सियालकोट में बनते हैं। खित्ते में मकामी फैक्ट्रियाँ सालाना 40 से 60 मिलियन फुटबॉल तैयार करती हैं, जो कि दुनिया की कुल पैदावार का तकरीबन 70% है। फुटबॉल मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री अब 200 से ज़्यादा फैक्ट्रियों पर मुश्तमिल है। फैक्ट नंबर 2, पाकिस्तान इस्लामी ममालिक में से वो मुल्क है जिसने एटमी ताकत हासिल कर रखी है। ये पहला मुल्क है जिसने एटमी ताकत हासिल कर रखी है। फैक्ट नंबर 3, पाकिस्तान के पास सबसे ज़्यादा पुख्ता बैन अल-अक़वामी सड़क कराकरम हाईवे है। ये पुख्ता बैन अल-अक़वामी सड़क है। फैक्ट नंबर 4, पाकिस्तान दुनिया का सबसे बड़ा नहरी पार मुबनी आबपाशी का निज़ाम रखता है। जी सर, पाकिस्तान वो मुल्क है। फैक्ट नंबर 5, पाकिस्तान में दुनिया का सबसे बड़ा एम्बुलेंस नेटवर्क है। जी, पाकिस्तान में दुनिया का सबसे बड़ा एम्बुलेंस नेटवर्क है। पाकिस्तान की ईदी फाउंडेशन, जिसका नाम गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में भी दर्ज है, इस नेटवर्क को चलाता है। फैक्ट नंबर 6, क्रिकेट के खेल में अपने पहले टेस्ट मैचों में खेलने वाले 2 खिलाड़ियों की सबसे ज़्यादा बैटिंग पार्टनरशिप ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ पाकिस्तान के खालिद अब्दुल्ला पैदाइश 20 सितंबर 1935 और अब्दुल कादिर पैदाइश 1944 और इसकी वफ़ात 2002 में हो गई थी, जिनकी 249 रन है। कराची पाकिस्तान में 24 से 29 अक्टूबर 1966 को खेले गया मैच है। साबिक पाकिस्तान फास्ट बॉलर वसीर अकरम टेस्ट और वनडे दोनों में 400 विकेट लेने वाले पहले नंबर पर हैं। दूसरे नंबर पर मैथिया मुरलीधरन थे। फैक्ट नंबर 7, अगस्त सन 2017 में पाकिस्तान की तखमीनी आबादी 2077,04,520 थी, जो उसे ब्राज़ील के पीछे और नाइजीरिया से आगे दुनिया का छठा सबसे ज़्यादा आबादी वाला मुल्क बनाता है। जी, ये पाकिस्तान आबादी के लिहाज से मुल्क बढ़ता जा रहा है। पहले नंबर पे चीन और दूसरे नंबर पे भारत है। आपकी इत्तला के लिए आपको बताते चलें। फैक्ट नंबर 8, नाम पाकिस्तान का मतलब फ़ारसी और उर्दू में पाकों की सरजमीन है। मतलब ये पाक लोगों की सरजमीन है, ज़िंदा लोगों की सरजमीन है, और पाकिस्तान जिंदाबाद ताइंदाबाद। फैक्ट नंबर 9, पाकिस्तान से सिर्फ 2 लोगों ने नोबेल इनाम जीता है। पाकिस्तान में अब तक जिन लोगों ने इनाम जीता है वो 2 हैं। सन 2014 में मलाला यूसुफ, जी भाई बिल्कुल, बराए अमन, और 1979 में फ़िज़िक्स के अब्दुल इस्लाम। फैक्ट नंबर 9, अगर आपको अच्छा लगा सब्सक्राइब टू माय चैनल और इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें। फैक्ट नंबर 10, पाकिस्तान दुनिया की बुलंद तरीन ATM ऑटोमेटेड टेलर मशीन पर फ़ख्र करता है। ATM को नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान चलाता है और ये सतह समंदर से 16,007 फीट बुलंदी पर पाक चीन सरहद खंजराब पास पर नस्ब है। फैक्ट नंबर 11, पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर कराची इसका मालियाती मरकज़ होने के साथ साथ तकरीबन 17 मिलियन अफराद का घर है। 17 मिलियन अफराद का। इसमें एक बड़ी बंदरगाह है। कराची आज़ादी के बाद पाकिस्तान का पहला दारुल हुकूमत था। अब दारुल हुकूमत इस्लामाबाद है, और 1958 में इस वक्त तक रहा जब तक दारुल हुकूमत को रावलपिंडी मुंतकिल किया गया। फैक्ट नंबर 12,
ہندوستان اور پاکستان کو 14 اور 15 اگست 1947 کی آدھی رات کو اپنی آزادی ملی۔ ہندوستانی آزادی ایکٹ کہتا ہے اگست کے 15 دن 1947 سے ہندوستان میں 2 آزاد ڈومینین قائم ہوں گے۔ بالترتیب ہندوستان اور پاکستان کے نام سے جانا جاتا ہے۔ فیکٹ نمبر 13، ملکہ الزبتھ 1956 تک پاکستان کی ملکہ تھی اور سابق امریکی صدر باراک اوباما نے 1981 میں پاکستان کا دورہ کیا۔ فیکٹ نمبر 14، پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن کی بنیاد 23 اکتوبر 1946 کو کوآرڈینیٹ ایئر ویز کے طور پر رکھی گئی تھی۔ اس ایئر لائن کو 10 جنوری 1955 کو نیشنلائز کیا گیا۔ ایئر لائن کے پاس لندن اور کراچی کے درمیان تیز ترین پرواز کرنے کا عالمی ریکارڈ ہے۔ جی، عالمی ریکارڈ بھی ہے پاکستان کے پاس۔ ایئر لائن نے یہ کارنامہ 1962 میں اس وقت حاصل کیا جب انہوں نے 6 گھنٹے 43 منٹ اور 55 سیکنڈ میں پرواز مکمل کی۔ یہ ایک ریکارڈ ہے جو آج تک قائم ہے، آج کے دن تک یہ ریکارڈ قائم ہے، اور یہ پاکستان کا ایک بہت ہی کمال کا ریکارڈ ہے جو دنیا کا کوئی بھی شخص اسے توڑ نہیں سکتا، اور انشاءاللہ یہ قیامت تک قائم رہے گا۔ میں جب چھوٹا ہوتا تھا تو سنا تھا کہ پاکستان جنگلات کے لحاظ سے دنیا کا سب سے بڑا جنگل ہے، اور چھانگا مانگا کا جنگل رقبہ 12,423 ایکڑ تھا۔ اس کا نام 2 بھائی ڈاکوؤں کے نام پہ رکھا گیا تھا، جس کا نام ایک کا نام چھانگا اور دوسرے کا نام مانگا تھا۔ جنگل اصل میں 1866 میں برطانوی جنگلات والوں نے لگایا تھا۔ آج آپ دیکھ سکتے ہو ہمارے پورے ملک میں اتنے جنگلات نہیں ہیں۔ جنگلات 5% سے 4% تک ہوں گے، اس سے زیادہ جنگلات بھی نہیں ہیں۔ ہر ملک میں 50% جنگلات ہونے چاہیے۔ فیکٹ نمبر 16، پاکستان کو جہانگیر خان سے بھی نوازا گیا، جو سابق عالمی نمبر 1 پروفیشنل اسکواش کھلاڑی ہیں۔ 1981 اور 1986 کے درمیان اس نے لگاتار 555 میچ جیتے۔ گنیز ورلڈ ریکارڈ کے ذریعے ریکارڈ کیے گئے اعلیٰ سطح کے پیشہ ورانہ کھلاڑی میں کسی بھی کھلاڑی کی سب سے طویل جیت کا سلسلہ ہے۔ یہ وہ کھلاڑی تھے جنہوں نے پاکستان کے لیے ایک اور عالمی ریکارڈ قائم کیا۔ چلتے ہیں فیکٹ نمبر 17 کی طرف۔ پاکستان میں مسافر ٹرینوں کے لیے ریلوے استعمال کرتا ہے 5 فٹ 6 وائڈ گیج میں ایک براڈ ٹریک گیج کا سائز، جو عام طور پر ہندوستان، بنگلہ دیش، سری لنکا، ارجنٹائن، چلی میں بھی استعمال ہوتا ہے۔ دوسری جگہ اسے انڈین گیج کے نام سے جانا جاتا ہے۔ یہ دنیا میں کہیں بھی باقاعدہ مسافروں کے استعمال میں سب سے وسیع گیج ہے۔ فیکٹ نمبر آخری 18 کی طرف جاتے ہیں۔ اگر آپ کو میری آج کی یہ ویڈیو پسند آ رہی ہے تو ZK TV اسٹوڈیو کو پلیز سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ کو میری آنے والی نئی ویڈیو بھی ملے۔ فیکٹ نمبر 18 اور آخری فیکٹ، اس کا قومی جھنڈا 11 اگست 1947 کو قائد اعظم محمد علی جناح نے قومی پرچم کی منظوری دی، جبکہ امیر الدین قدوالی نے اس کا ڈیزائن تیار کیا، جبکہ ماسٹر الطاف حسین نے اسے سلائی کیا۔ اس کا قومی ترانہ بھی 24 فروری 1949 کو 9 ممبران پر ایک کمیٹی تشکیل کی گئی، جس کا مقصد ملک کے لیے قومی ترانہ منتخب کرنا تھا۔ 723 ترانے پیش ہوئے، جن میں حفیظ الاسر جلندری کا لکھا ہوا ترانہ منتخب کیا گیا، سوائے کا لفظ کہ سارا ترانہ فارسی زبان میں ہے۔ اس کی 15 لائن 209 لفظ ہیں۔ کل وقت 1 منٹ 20 سیکنڈ ہے۔ پہلی مرتبہ ترانہ 13 اگست 1954 کو ریڈیو پاکستان سے نشر کیا گیا۔ پہلے غیر ملکی بادشاہ رضا شاہ
پہلوی کی آمد باری سے بجایا گیا۔ اس کا قومی پھل یاسمین کا پھول ہے پھول جسے جولائی 1961 میں حکومت نے قومی پھول قرار دیا۔ اور قومی پھل آم ہے، قومی کھیل ہاکی، قومی درخت دیودار، قومی جانور مارخور، قومی پرندہ چکور، قومی نعرہ پاکستان زندہ باد پاکستان کا قومی نعرہ ہے۔ قومی شہر علامہ اقبال، قومی جوس گنے کا جوس ہے۔ دیجیے مجھے اجازت، اللہ حافظ، ملیں گے اگلی ویڈیو میں۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو پلیز